بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي انزل فيه القران هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم صدق اللہ العظیم میرے محترم عزیز خوش ہو جاؤ کہ ماہ مبارک آ رہا ہے رحمت والا مہینہ برکتوں والا مہینہ اپنی تمام برکات اور اپنی تمام رحمتوں کے ساتھ آ رہا ہے تو کھڑے ہو جاؤ اس کے استقبال کے لیے کہ کون شخص ہے جو اللہ تعالیٰ کی برکات حاصل کرے اور کون ہے جو اللہ تعالیٰ کی رحمت کے اندر اپنے آپ کو غسل دے لے ابو حریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا من صام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ضم جو شخص بھی رمضان مبارک کے روزے رکھے ایمان اور اپنے نفس کے محاسبے کے ساتھ تو اللہ تعالی اس کے پچھلے تمام گناہوں کو معاف فرما دیتے ہیں اور میرے عزیزوں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تو جب رمضان المبارک کا مہینہ آتا تو لوگوں کو اس کا شوق دلاتے کہ لوگوں کے ذہن و دماغ عبادت کے لیے تیار ہو جائے ایک بڑی روایت ہے جس میں تیرہ باتیں بتلائی گئیں وہ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ ماہ مبارک ایک عظیم مہینہ ہے اپنے برکتوں اور رحمت کے اعتبار سے پہلی بات تو یہ کہ یہ رمضان مبارک کا مہینہ اپنے دامن کے اندر ایک ایسی رات کو سمیٹے ہوئے ہے جو ایک ہزار مہینوں سے بہتر ہے اور دوسری بات یہ کہ اس کے روزے فرض ہے یعنی جو بھی عاقل بالغ مسلمان مرد عورت ہوں اگر وہ اس مہینے کو پالے تو ان کو چاہیے کہ اس کا روزہ رکھے تیسری بات یہ کہ اس کی رات کا قیام وہ نفل ہے یعنی رات کو عبادت کرنا اللہ کے نزدیک بڑا مقبول ہے اور چوتھی بات یہ ہے کہ اس مہینے کے اندر جو بھی نیک کام کیا جائے وہ ایک فریضے کی طرح ہوتا ہے مطلب یہ کہ اگرچہ وہ کام اپنی حیثیت سے ایک نفل کا درجہ ہی کیوں نہ رکھتا ہو لیکن اس ماہ مبارک میں کرنے کی وجہ سے اس کا درجہ ایک فرض کی طرح ہو جاتا ہے جیسے اس شخص نے کوئی فرض کام تھا شریعت کی طرف سے وہ ادا کر لیا ہو پانچویں بات کہ اگر کوئی شخص اس ماہ مبارک کے اندر فرض ادا کرے تو اللہ تعالیٰ اس کا ثواب ستر فرضوں کے برابر کر دیتے ہیں یعنی ایک فرض ادا کیا ثواب ملا ستر فرضوں کے برابر اور چھٹی بات کہ یہ ماہ مبارک صبر کا مہینہ ہے اور صبر کا ثواب جنت ہے ساتویں بات اس ماہ مبارک کے اندر آپس میں پیار محبت قائم کرو ہمدردی کو قائم کرو یعنی ایک دوسرے کے دکھ درد سمجھو اور آٹھویں بات اور اس ماہ مبارک کے اندر مؤمنین کی روزی کے اندر اللہ تعالیٰ خوب برکت عطا فرماتے ہیں اور نویں بات کہ جو شخص بھی روزے دار کو روزہ افطار کرا دے تو اللہ تعالیٰ اس کے تمام گناہوں کو معاف فرما دیتے ہیں جہنم سے نجات دے دیتے ہیں اور جس روزے دار کو افطار کرایا تھا اسی کے برابر اس کو ثواب بھی عطا فرما دیتے ہیں لوگوں ظاہر سی بات ہے کہ بات بہت بڑی ہے اب کیونکہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کا حال یہ تھا کہ وہ ثواب سمیٹنے کے اندر اپنی پوری کوشش کرتے تھے کیونکہ دنیا کی زندگی ایک چھوٹی سی زندگی ہے نہ معلوم کب ختم ہو جائے تو جتنا زیادہ ثواب یہاں سمیٹ لیا جائے گا آخرت کے اندر وہ کام آئے گا تو اسی بنیاد کے اوپر صحابہ اکرام نے یہ سوال کیا کہ اللہ کے رسول ہم میں تو سب ایسے نہیں ہیں کہ روزے دار کو روزہ افطار کرا دے یعنی غریب بھی ہیں مسکین بھی ہیں خود کے پاس نہیں ہے کھانے کو تو یہ ثواب کیسے حاصل ہو مطلب یہ تھا اور دسویں بات تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ روزے دار کا ثواب حاصل کرنے کے لیے یہ ضروری نہیں کہ اس کو خوب پیٹ بھر کر کھانا کھلا دو بلکہ دودھ کی ایک گھونٹ سے بھی یہ ثواب حاصل کیا جا سکتا ہے ایک کھجور سے یہ ثواب حاصل کیا جا سکتا ہے پانی کی ایک گھونٹ پلانے سے یہ ثواب حاصل کیا جا سکتا ہے گیارہویں بات کہ اگر کوئی شخص پیٹ بھر کر کھلا دے اللہ نے دیا ہے تو اللہ تعالی قیامت کے روز حوض کوسر کا پانی اس کو پلائیں گے جب تک کہ وہ جنت کے اندر داخل نہ ہو جائے یعنی پچاس ہزار سال کا دن ہوگا حوض کوسر کے پانی کی صفت اللہ تعالیٰ نے ایسے رکھی ہے کہ پھر اس کو پیاس نہیں لگے گی بے چینی نہیں ہوگی یہاں تک کہ وہ جنت کے اندر داخل ہو جائے اور بارہویں بات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائی کہ رمضان المبارک کا پہلا اشرا رحمت اور دوسرا مغفرت اور تیسرا جہنم سے خلاصی کا ہے اور تیرہویں بات کہ تمہارے ماتحت جو ہیں نوکر ہوں ملازم ہوں ان کے معاملات کے اندر تخفیف کرنا یعنی کچھ مہلت دے دو کام کے اندر ان کے کچھ کمی کر دو جس سے وہ اپنے آپ کے اندر ہلکا پن محسوس کرے تو اللہ تعالیٰ تمہارے پچھلے تمام گناہوں کو معاف فرما دیں گے اور جہنم سے خلاصی دے دیں گے